منظوم کلام سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام. دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا. دیکھو خدا نے ایک جہاں کو جھکا دیا. گمنام پا کے شہرائے عالم بنا دیا. گمنام پا کے شہرائے عالم بنا دیا. جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا. جو کچھ میری مراد تھی سب کچھ دکھا دیا. میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا. میں ایک غریب تھا مجھے بے انتہا دیا. کچھ ایسا فضل حضرت رب الورا ہوا. کچھ ایسا فضل حضرت رب الورا ہوا. سب دشمنوں کے دیکھ کے اوساں ہوئے خطا. سب دشمنوں کے دیکھ کے اوساں ہوئے خطا. ایک قطرہ اس کے فضل نے دریا بنا دیا. ایک قطرہ اس کے فضل نے دریا بنا دیا. میں خاک تھا اسی نے سریا بنا دیا. میں خاک تھا اسی نے سریا بنا دیا. میں تھا غریب
بوبے کسو گمنام بے ہنر میں تھا غریب بے کسو گمنام بے ہنر کوئی نہ جانتا تھا کہ ہے قادیاں کدھر کوئی نہ جانتا تھا کہ ہے قادیاں کدھر لوگوں کس طرف کو ذرا بھی نظر نہ تھی لوگوں کس طرف کو ذرا بھی نظر نہ تھی میرے وجود کی بھی کسی کو خبر نہ تھی میرے وجود کی بھی کسی کو خبر نہ تھی اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا اب دیکھتے ہو کیسا رجوع جہاں ہوا ایک مر جائے خواص یہی قادیاں ہوا ایک مر جائے خواص یہی قادیاں